क्या नामहरम को सोच कर लज्जत लेने को भी इस्लाम ने हराम करार दिया है? इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ का सदका किसे देना चाहिए और किसे नहीं? बच्चों की अच्छी तरबियत हमें किस तरीके से करना चाहिए? तो आइए इन अहम सवालात के जवाब जानते हैं इस वीडियो में। सबील कमेंट वो प्रोग्राम है जिसमें आप अपना सवाल हमें कमेंट बॉक्स में भेजते हैं और उनमें से सेलेक्टेड सवालों का जवाब पूरी दुनिया में 100 से ज्यादा उलमा के जरिए दिया जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करते हैं कि आप बखैर आफियत होंगे। नाज़रीन, आइए चलते हैं अपने प्रोग्राम को शुरू करते हैं हज़रत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक नूरानी हदीस के ज़रिए से। मौलाए कायनात इरशाद फरमाते हैं, औदउल इल्मी मा वक़िफ़ अलल लिसान व अरफ़अहु मा ज़हरा फिल जवारिहि वल अरकान। सबसे पस्त और हकीर इल्म वो है जो सिर्फ ज़बान पर रह जाए, और सबसे ज्यादा कीमती इल्म वो है जिसका इजहार अज़ाउ जवारिह से हो जाए, यानी उस पर अमल कर लिया जाए। इसी नूरानी हदीस के साथ चलते हैं अपने पहले सवाल की तरफ। पहला सवाल हमारी किसी खार ने किया है कि सर जी, मेरा सवाल ये है कि मेरी उम्र गुजरती जा रही है इस ख्वाहिश में कि मैं अपने बच्चों को ईरान या इराक के जामियात में तालीम दिलवाती, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। मैं जर्मनी में रहती हूँ, अब मैं बेबस हूँ। मेरे बच्चे यहाँ के स्कूलों में पढ़ रहे हैं, उनको दीनी तालीम न मिलने की वजह से और अय्याश लोगों की सोहबत से जो गुनाह मिलेगा उसका बोझ मुझ पर भी होगा, और मुझे आगे के लिए कुछ अच्छा मशवरा दें। ये सवाल एक ऐसा है कि जो आज के ज़माने में, जो सोशल मीडिया का ज़माना है, हर वालिदैन के लिए मुफीद है। लिहाजा इसका जवाब हमने लिया है हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अली जनाब मौलाना फसाहत हुसैन साहब की ज़बान में। आइए जवाब सुनते हैं। बेहद खुशी की बात है कि आप मुश्किलात के बावजूद बच्चों की दीनदारी के मुतालिक फ़िक्रमंद हैं। खुदा आपको जज़ाए खैर अता करे। आपने अपने सवाल में जिक्र किया है कि आप दीनी तालीम के लिए मदरसे में भेजना चाहती थी और ऐसा नहीं हो सका। दीनी तालीम के लिए देखिए, मदरसे में ही जाना ज़रूरी नहीं है। अगर जाते तो हाँ अच्छा होता, लेकिन नहीं जा सके हैं तो ऐसा नहीं है कि उनकी दीनी तालीम बिल्कुल भी उनको नहीं दी जा सकती है। घर का जो माहौल है ये एक हकीकत है और इसको हमें इस तवज्जो देनी चाहिए इसकी तरफ कि जो घर का माहौल है वो बहुत अहम रोल अदा करता है बच्चों की दीनी शख्सियत को ढालने में। लिहाजा इस पर फिलहाल आप ज़्यादा तवज्जो दे सकती हैं, इंशाल्लाह कि आपकी तवज्जो होगी इस पर। इसके लिए आप ये कर सकती हैं कि एक दो काम हैं जिनका आप अंजाम दे सकती हैं। आप खुद दीनी किताबें पढ़िए और बच्चों के लिए भी अपने बच्चों की, आपकी जो भी एज हो और उनकी जो भी क्वालिफिकेशन हो, उसके एतबार से, आप उनकी उम्र और तालीम के एतबार से उनके लिए दीनी किताबें फराहम कीजिए। इसके हो सकता है कि आपके सामने ऐसी किताबें ना हो, लेकिन आप वहीं जर्मनी में मौजूद किसी आलिम दीन से आप इसके लिए मशवरा कर सकती हैं, बात कर सकती हैं कि उनके लिए, बच्चों के लिए आपके कौन सी किताबें मुनासिब होंगी उनकी उम्र और उनकी तालीम के एतबार से। एक और काम जो इंशाल्लाह काफ़ी मौसर होगा वो ये है कि घर में एक हफ्ते में एक बार या 2 हफ्ते में कम से कम एक बार घर के सारे लोग मिल करके, आपकी पूरी फैमिली के सब लोग एक साथ बैठ करके कोई दुआ साथ में पढ़ें। दुआ तवस्सुल है, दुआ कुमैल है, हदीस किसा है, या कोई ज़ियारत वारसा, ज़ियारत आशूरा, कोई भी एक दुआ या ज़ियारत सब लोग साथ में मिल करके पढ़ें। इसका इंशाल्लाह आपके बच्चों की दीनी शख्सियत पर काफ़ी बेहतर असर पड़ेगा। एक बार फिर मैं वो कहूँगा कि यकीनन इसमें आपका ये जो खुलूस है खुदावंद आलम इसकी वजह से आपकी मुराद को पूरी करेगा। अहले बैत अलैहिस्सलाम के सदक़े में आपकी इस आरज़ू को पूरी करेगा। मोमिनीन कराम, जैसा कि आप जानते हैं कि सबील मीडिया ग्रुप जितने भी प्रोग्राम आप मोमिनीन के सामने पेश करने की सआदत हासिल कर रहा है वो इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ के लुत्फ़ और आप मोमिनीन के सपोर्ट और ताउन से ही मुमकिन है। लिहाजा मज़ीद सपोर्ट के लिए पैट्रियन के ज़रिए से मंथली मेंबरशिप हासिल कर सकते हैं। आयतुल्लाह सिस्तानी हफ़िज़हुल्लाह और आयतुल्लाह ख़ामेनी हफ़िज़हुल्लाह दोनों मराजे कराम के खुम्स का इजाज़ा मौजूद है। लिहाजा आप खुम्स की रकम के ज़रिए से भी सबील मीडिया ग्रुप को सपोर्ट कर सकते हैं। आए चलते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल भी इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ के सिलसिले से है कि जो हम लोग रोज़ाना इमाम ज़माना की सलामती का सदका निकालते हैं उसे हम किसे दे सकते हैं और किसे नहीं। आए जवाब सुनते हैं मौलाना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आपका जो सवाल है कि इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ का सदका किसे देना चाहिए, तो इस सवाल का जवाब देने से पहले देखें, सदका जो है वो 2 तरह का होता है, यानी 2 किस्म का सदका होता है। एक वाजिब है और एक मुस्तहब है। वाजिब सदक़े में जैसे ज़कात फ़ितरा और ज़कात है,
زکوٰۃ فطرہ اور زکوٰۃ ان کا مصرف اور ان کا حکم جو ہے وہ فقہی کتابوں میں بیان ہوا ہے، اور کسے دینا چاہیے یہ بھی بیان ہوا ہے، اور ہماری بحث جو ہے اس صدقے سے ہے بھی نہیں، یعنی فطرے اور زکوٰۃ سے۔ دوسرا جو صدقہ ہے وہ مستحب صدقہ ہے، جو ہر دن ہم اپنے امام کی سلامتی کا نکالتے ہیں، یا اپنی فیملی کا جب ہم سفر پہ جانے لگیں یا گھر سے نکلنے لگیں تو ہم جو ہے وہ صدقہ نکالتے ہیں۔ واجب صدقہ، جیسے کہ میں نے کہا آپ سے کہ واجب صدقہ یعنی زکوٰۃ اور فطرہ، اس کا مصرف الگ ہے، اور اسے جن لوگوں کو دینا ہے وہ خاص لوگ ہیں جو پہلے سے مشخص ہے۔ اب آتے ہیں مستحب صدقے کے اوپر۔ دیکھیں، جو مستحب صدقہ ہے جو امام زمانہ کی سلامتی کا ہم نکالتے ہیں یا اپنی خیر و عافیت کا نکالتے ہیں، یہ کسی کو بھی دیا جا سکتا ہے، کوئی اس میں خاص شرط نہیں ہے۔ بس ایسے لوگوں کو جو اسلام کے لیے جو ہے وہ ضرر ثابت ہو رہے ہوں یا جو اسلام سے جنگ کی حالت میں ہیں، انہیں نہیں دینا چاہیے، چونکہ اگر انہیں دیں گے تو ان کی حمایت ہوگی، یعنی دشمن کو سپورٹ کرنا ہوگا۔ باقی کسی کو بھی آپ دے سکتے ہیں۔ بہتر ہے شیعہ مستحق ہو، جو آپ کے رشتہ دار ہیں، آپ انہیں جانتے ہیں، تو بہتر یہی ہے کہ انسان پہلے اپنے رشتہ داروں میں، قرابت داروں میں دیکھے کہ کوئی ایسا ہے جسے ضرورت ہے پیسے کی، تو آپ اسے دے دیں۔ اور ضروری بھی نہیں ہے کہ آپ اسے بتائیں کہ یہ کس چیز کا پیسہ ہے، نہیں، آپ نے دیکھا اسے ضرورت ہے، وہ نیاز مند ہے، آپ اسے دے دیجئے۔ اور اگر چاہیں تو کسی اور کو بھی دے سکتے ہیں۔ جو لوگ مثلا مانگنے آتے ہیں گھروں میں، دیکھیں آپ اکثر و بیشتر لوگ جو ہے مانگنے آتے ہیں، تو آپ صدقے کا پیسہ انہیں بھی دے سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، اگر آپ کے ذہن میں کوئی شرعی سوال موجود ہے تو آپ یہیں کمنٹ باکس میں اپنے سوالات کو بھیج سکتے ہیں، یا آپ ہمارے دیے گئے انسٹاگرام پیج پر بھی اپنے سوالات کو پوچھ سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر بھی اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں، اور اگر آپ کا کوئی پرسنل سوال ہے تو آپ ہماری دی گئی ای میل آئی ڈی پر بھی اپنے سوالات کو پوچھ سکتے ہیں، لیکن ہاں، ہر صورت میں اپنے مرجع وقت کا نام ضرور لکھا کریں۔ اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کیجیے گا۔ تو آئیں چلتے ہیں اپنے آخری سوال کی طرف۔ آخری سوال یہ کیا گیا ہے کہ السلام علیکم مولانا صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، میرا نام شو نہیں کیجیے گا، ٹھیک ہے؟ آپ کا نام میں بیان نہیں کروں گا۔ میری شادی نہیں ہوئی ہے، میں ایک 24 سال کا جوان ہوں، نامحرم کو سوچ کر بہت لذت محسوس کرتا ہوں، کیا یہ گناہ ہے؟ اس کی سزا بھی ملے گی کیا؟ مجھے پلیز ضرور بتائیے گا۔ آئیے جواب سنتے ہیں مولانا صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس سوال کے جواب میں تو سب سے پہلے یہ کہنا ضروری ہے کہ دین مبین اسلام وہ دین ہے جو اچھائیوں کی طرف ہمیں راغب کرتا ہے، اور اگر خدا نخواستہ کہیں کوئی ایسے حالات پیش آتے ہیں تو اس کا راستہ بھی دین میں بتایا گیا ہے۔ لذت حاصل کرنا تخیلات کی بنیاد کے اوپر، تصورات میں کسی چیز کو یا کسی نامحرم کو تصور کر کے اس سے لذت حاصل کرنا، اس سلسلے میں آیت اللہ العظمیٰ خامنئی احتیاط کے لیے کہتے ہیں کہ اس طرح کے کام سے بچیں، ترک کریں، اصلاً اپنے ذہن و خیال میں بھی اس طرح کی چیزیں نہ آنے دیں، اور اس کی وجہ صرف یہی ہے کہ انسان اسی بنیاد کے اوپر پھر گناہ کی طرف بڑھے گا۔ اور آیت اللہ العظمیٰ سیستانی کے یہاں بھی اسی شرط کے ساتھ کہ اگر گناہ میں مبتلا ہونے کا خوف ہے تو قطعاً یہ چیز جائز نہیں ہے، لیکن صرف اور صرف تصور کرنا کسی نامحرم خاتون کا، اس نامحرم لڑکی کے بارے میں سوچنا، تصور کی حد تک کوئی مشکل نہیں، یعنی آدمی اگر سوچ رہا ہے، اس کو خوشی ہو رہی ہے یا جو بھی اس کو لذت حاصل ہو رہی ہے، یہاں تک کوئی مشکل نہیں، لیکن اب یہیں کے بعد بات بہت امپورٹنٹ ہے، اسے بہت غور سننے اور توجہ کرنے والی بات۔ اگر ہمارا یہ تصور انزال منی یعنی ہمارے ڈسچارج ہونے کا سبب بن رہا ہے تو قطعاً 1000% حرام ہے، کسی بھی اعتبار سے یہ چیز صحیح نہیں ہے، ورنہ صرف اور صرف تصور آدمی کر رہا ہے، ٹھیک کر لے۔ اور یہ دین کی خصوصیت یہ ہے کہ آپ جب اچھائی کا تصور کیجئے گا تو آپ کے نامہ اعمال میں اچھائی کا ثواب لکھ دیا جائے گا، لیکن جب تک کسی گناہ کے مرتکب نہیں ہوں گے، پریکٹیکلی آپ اگر کسی گناہ کو انجام نہیں دیں گے تو صرف سوچ لینے کی بنیاد کے اوپر گناہ نہیں لکھا جائے گا۔ یہ دین کی خوبی، ہماری شریعت کی اچھائی ہے۔ لہذا فقہا، چاہے وہ آیت اللہ العظمیٰ سیستانی حفظہ اللہ یا خامنئی رہبر معظم انقلاب حفظہ اللہ، دونوں ہی یہ بات کہتے ہیں کہ اپنے آپ کو اس طرح کے تصورات اور تخیلات سے دور رکھیں، کیونکہ اس کا کوئی فائدہ حاصل ہونے والا نہیں ہے، اور آخرکار یہ چیزیں اس بات کا سبب بنتی ہیں کہ انسان گناہ میں مبتلا ہوتا ہے اور پھر دھیرے دھیرے اس کی یہ عادت ہو جاتی ہے۔ اپنے آپ کو اس چیز سے بچانا ہماری ذمہ داری ہے، ورنہ صرف سوچنے میں اکارڈنگ ٹو فتویٰ صرف تصور کر لینا، اس میں کوئی گناہ نہیں، لیکن بات وہی ہے، پھر سے ریپیٹ کر رہا ہوں، کہ اگر اس کی بنیاد کے اوپر ڈسچارج ہو رہا ہے آدمی یا اپنی شہوت کی اوج کے اوپر پہنچ جا رہا ہے کہ اس کے بعد اس کو کنٹرول کرنا ممکن نہ ہو،
تو یہاں پہ یہ چیزیں حرام ہو جائیں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جہیز پر تانا دینے والی ساس کا انجام اسلام نے کیا بیان کیا ہے؟ گناہ سے بچنے کے لیے کیا لڑکا اور لڑکی آپس میں بغیر باپ کی اجازت کے مطابق کر سکتے ہیں؟ ایسی جگہ جاب کرنا جائز ہے یا نہیں کہ جہاں پر انسان دین اور ایمان محفوظ نہ رکھ سکے